हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आज हम एक टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो बहुत इम्पोर्टेंट है आजकल के हालात के मुताबिक। वो है एक्सपल्जन ऑफ अफगान रिफ्यूजीज फ्रॉम पाकिस्तान। कि पाकिस्तान में जो महाजरीन रहते हैं, जो अफ़गानिस्तान से आए हुई महाजरीन हैं, तो पाकिस्तान की हुकूमत ने 3 अक्टूबर 2023 को एक डिसीजन लिया कि जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, मतलब जिसके पास कागजात नहीं है, डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, और वो हमने पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने रजिस्टर नहीं की है, तो उसको हम एक्सपेल करेंगे। और 3 अक्टूबर को पाकिस्तान की हुकूमत ने कहा कि आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 28 दिन है और 31 अक्टूबर तक आपके पास टाइम है और आपने यहाँ से जाना है। वॉलंटरीली आपने यहाँ से जाना है। अगर आप खुद नहीं चलेंगे तो फिर हम गवर्नमेंट मशीनरी इस्तेमाल कर सकते हैं आपके खिलाफ, और आपको हम फोर्सफुल तरीके से यहाँ से भेजेंगे। इसके पीछे कौन सी रीजंस है कि पाकिस्तान ने ये एक एब्रप्ट डिसीजन ले लिया। असल में इस 2023 में पाकिस्तान में बहुत से ज़्यादा सुसाइड धमाके हो गई, खुदकश धमाके हो गई। तो इसमें से ज़्यादा जो लोग इन्वॉल्व थे वो थे अफ़गान नेशनल्स थे, अफ़गानी महाजरीन थे, और वो अफ़गान से ताल्लुक़ रखते थे। तो इस वजह से पाकिस्तान की हुकूमत ने डिसीजन लिया कि अभी हमने ये जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, इसको हमने क्या करना है, इसको हमने वापस भेजना है। और ये डिसीजन जो है, ये इंटीरियर मिनिस्टर हमारा जो है सरफराज बुगटी साहब ने, उसने भी कंफर्म कर लिया कि हमारे पास तकरीबन 4.4 मिलियन अफगान नेशनल्स रहते हैं, अफगान महाजरीन रहते हैं, जिसमें तकरीबन 1.73 मिलियन, तकरीबन 17 लाख से भी ज़्यादा जो है वो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, वो इलीगल महाजरीन हैं और वो यहाँ रहते हैं। तो इसको हमने क्या करना है, इसको हमने वापस भेजना है। और उन लोगों ने एक अल्टीमेटम दे दिया, टाइम दे दिया कि आपने इस 28 दिन में वापस जाना है। दूसरी तरफ यूएनएचसीआर यानी यूनाइटेड नेशंस हाई कमिश्नर्स फॉर रिफ्यूजीज, उसने भी ये कंफर्म कर लिया कि अक्टूबर 2023 तक तकरीबन पाकिस्तान में जो अफगानी महाजरीन रहते हैं वो है 3.7 मिलियन। और सरफराज बुगटी साहब ने जो कहा, हमारे इंटीरियर मिनिस्टर, कि वो पाकिस्तान में जो महाजरीन रहते हैं वो है 4.4 मिलियन। लेकिन यूएनएचसीआर ने कंफर्म किया कि इधर अभी जो रहते हैं तकरीबन है ये 3.7 मिलियन है। और इसमें जो 7 लाख अफगानी महाजरीन है वो 15 अगस्त 2021 में जब अफगानिस्तान में तालिबान ने टेक ओवर कर लिया, उसके बाद 7 लाख लोग जो है ये इसके बाद आ गए थे पाकिस्तान में। अभी हम थोड़ा हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जो अफगान महाजरीन आ गए पाकिस्तान में, तो वो 1979 में आ गई, क्योंकि अफगानिस्तान पे हमला हुआ ये रशिया की तरफ से। रशिया ने हमला किया और ज़्यादातर जो लोग हैं अफगानिस्तान के, तो वो पाकिस्तान में आ गई, क्योंकि ये पाकिस्तान जो है खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस ये इन लोगों को नज़दीक था। तो इस वजह से ये लोग पाकिस्तान में आ गए, और तकरीबन कहते हैं कि 1979 से लेकर 1989 तक तकरीबन 3.5 मिलियन महाजरीन आ गए पाकिस्तान में। फिर 1990s में 1990 में थोड़े हालात ठीक हो गई, तो कुछ महाजरीन जो है वो वापस अपने मुल्क चले गए। लेकिन फिर बाद में मिड 1990s में यानी 1994 में फिर से तालिबान ने टेक ओवर कर दिया, और कुछ इलाके जो अफगानिस्तान के वो कब्जा कर ली, और 1996 में उन लोगों ने काबुल पे भी कब्जा कर लिया। तो वो लोग वापस आ गए पाकिस्तान में या दूसरी कंट्रीज में वापस चले गई, और ये महाजरीन बन गई। फिर उसके बाद 2001 में यानी 2001 में यूनाइटेड स्टेट ने हमला कर दिया। 9/11 के बाद उन लोगों ने अफगानिस्तान पे हमला किया कि ये इधर अलकायदा रहते हैं, और इस वजह से हमने अभी इस पे अफगानिस्तान पे हमला करना है। तो जब 2001 में यूनाइटेड स्टेट ने हमला कर दिया,
تو اس کے بعد بہت زیادہ لوگ جو ہے ریفیوجیز بن گئے اور وہ بھی پاکستان میں آ گئے. پھر اس کے بعد 2005 سے لے کے 2007 تک پاکستان کی حکومت نے افغانی لوگوں کو جو امیگرنٹس تھیں اس کو کچھ کارڈز ایشو کی جس کو افغان سٹیزنز کارڈز کہتے تھے. تو ان لوگوں نے ایک کارڈز بنائی کہ یہ لوگ ادھر ہی رہیں گے. پھر اس کے بعد جو ہے پاکستان گورنمنٹ نے کچھ ٹف ڈیسیجنز لیے اور کچھ لوگوں کو واپس بھیجنا شروع کر دیا. پھر اس کے بعد جو ابھی ریسنٹلی 2021 میں 2021 میں جب طالبان نے ٹیک اوور کر دیا افغانستان پہ، اور جب یو ایس یونائٹڈ اسٹیٹ امریکہ جو ہے ناٹو سب لوگ جو ہے وہ چلے گئی، آرمی جو ہے وہ چلے گئی. تو پھر اس کے بعد 2021 میں طالبان دوبارہ آ گئی. طالبان نے دوبارہ ٹیک اوور کر دیا افغانستان پہ 15 اگست 2021 پہ. تو اس وجہ سے وہاں کی جو مقامی لوگ ہیں وہ ڈر گئے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ لوگ جو ہے طالبان پھر سے ہارش رولز جو ہے وہ امپلیمنٹ کریں ہمارے ملک پہ. تو اس وجہ سے وہ خوف ہراس پھیل گیا ادھر. تو وہ لوگ واپس آ گئی، یہ پاکستان کو آ گئی. اور UNHCR کے مطابق وہ کہتے کہ تقریباً 7 لاکھ لوگ جو ہے وہ 2021 کے بعد ادھر پاکستان آ گئے ہیں. اور کچھ ایران چلے گئے، کچھ جو ہے US کینیڈا دوسری کنٹری جو ہے دوسرے ممالک ادھر چلے گئے. اب ہم اس کے سلوشنز کے بارے میں بات کرتے ہیں. تو سب سے پہلے جو آتا ہے وہ ہے والنٹریلی ریپیٹریشن، کہ ہم ان کو یہ کہیں کہ جو لوگ واپس جانا چاہتے ہیں والنٹریلی خود ہی اپنی طرف سے اگر وہ جانا چاہتے ہیں اپنے ملک تو وہ جا سکتے ہیں. کیونکہ ابھی جو حالات ہے وہ کچھ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. تو یہ لوگ اگر ادھر چلے جائیں تو ان لوگوں کے لیے یہ بہتر ہوگا. ہمارے پاس جو دوسرا آپشن ہے کہ ہم ان کو سٹیزن شپس دے دیں، لیکن یہ ویسے مشکل ہوگا پاکستان کے لیے. لیکن پھر بھی ان لوگوں نے تقریباً 40 سال سے زیادہ وقت گزارا ہے ادھر پاکستان میں. تو ان لوگوں کا حق بنتا ہے کہ یہ پاکستان کی سٹیزن شپس حاصل کرے کارڈز اور یہ ادھر کی یہاں کی شہری بن جائیں. لیکن یہ ویسے پاکستان کے لیے بہت ایک ٹف ڈیسیجن ہوگا. لیکن یہ سب سے بیسٹ آپشن یہی ہے کیونکہ بہت سے زیادہ جو لوگ ہیں ان لوگوں نے ادھر وقت گزارا ہے مور دین 4 ڈیکیڈس، 40 سال سے زیادہ. اور یہ ان لوگوں کو اپنی زبان جو ہے وہ بھی بھول گئی ہے، تقریباً اپنا کلچر بھی بھول چکی ہے. تو یہ پاکستان میں جو ہے یہ بڑے ہو گئے ہیں، اس کی جو سیکنڈ اور تھرڈ جنریشن ہے وہ یہاں پیدا ہو گئے ہیں. تو یہ سب سے بیسٹ آپشن میرے خیال سے یہ ہوگا کہ ہم پاکستان کے لوگوں کو سٹیزن شپس دے دیں. اگر یہ بھی پاسبل نہیں ہے تو پھر ہے اگر ہم ان کو ٹیمپریری ریزیڈنسی پرمٹ دے دیں، جس طرح ہم نے 2007 میں افغان سٹیزن کارڈز ان لوگوں کو دی تھی کہ جب تک حالات وہاں ٹھیک نہیں ہوتے افغانستان میں تب تک وہ یہاں رہیں گے. جب وہ حالات 100% ٹھیک ہو گئے تو پھر یہ یہاں سے جائیں گے. اگر یہ آپشن بھی پاسبل نہیں ہے تو پھر ہمارے پاس ہے کہ ان کو ہم گولڈن ویزا دے دیں، جس طرح یہ انویسٹرز ہیں وہاں کی، ٹھیک ہے، وہاں کے ڈاکٹر جو ہے، انجینئرز ہے، جو بڑے بڑے لوگ ہیں، ان کو ہم اگر گولڈن ویزا دے دیں 10 ایئرز 5 ایئرز 15 ایئرز، تو پھر اگر وہ لوگ ادھر رہیں تو پھر پاکستان کی بہتری کے لیے یہ اچھا ہوگا. کیونکہ یہ لوگ جو ہے یہ انویسٹ کریں گے یہاں، یہ لوگ جو ہے اپنا برین وغیرہ جو ہے یہ ڈاکٹر انجینئر یہاں استعمال کریں گے، یوز کریں گے، اور یہ پاکستان کی بہتری کے لیے یہ ہوگا. اگر یہ لوگ بھی یہاں سے چلے گئے تو یہ پاکستان کے لیے کیا ہے، نقصان دہ ہے. تو یہ فورسفل ایکسپلجن ہے افغانیوں کا پاکستان سے. تو یہ ان پاکستان کے لیے بھی مشکل ہے، اور باقی جو دوسری آرگنائزیشنز ہے ورلڈ وائڈ تو وہ بھی کہتے ہیں کہ آپ لوگ یہ نہیں کر سکتے کیونکہ ان لوگوں کے لیے بہت مشکل ہے. کس طرح یہ 28 دن میں 1 مہینے میں یہ لوگ وہاں جائیں گے، کیونکہ ان لوگوں کا ادھر کاروبار ہے، ان لوگوں کا ادھر بزنس چل رہی ہے، ان لوگوں کا ادھر پراپرٹیز ہے. تو اس کو مینیج کرنا اور اس کو
اور کسی اور بندے کو دینا یا بیچنا، تو اس میں ٹائم لگتا ہے. تو پاکستان کی حکومت کو چاہیے کہ اس کو تھوڑا اور ٹائم دے دیں تاکہ یہ آسانی سے یہاں سے چلے جائیں. افغانستان کے لیے بھی اچھا ہے کہ یہاں سے لوگ اگر یہ چلے گئیں فورسفل طریقے سے یا جو بھی طریقہ ہے، اگر یہ چلے گئی تو یہ ان افغانستان کے لیے فائدہ مند ہوگا، کیونکہ یہ لوگ وہاں جا کے اپنے ملک کے لیے محنت کریں گے. اور انشاءاللہ جو افغانستان ہے وہ بھی صحیح جا رہا ہے، صحیح ٹریک پہ جا رہا ہے. جو اس کی کرنسی ہے وہ بھی اسٹرینتھن ہونی جا رہی ہے، اور اس کا حکومت جو ہے وہ بھی آہستہ آہستہ اسٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے. تو یہ لوگ بھی جب یہاں سے چلے جائیں گے ادھر رہیں گے، تو یہ اپنی ان کی ملک کے لیے فائدہ مند ہوگا. تو آج کا یہ لیکچر تھا ہمارا یہ ایکسپیلجنس کے بارے میں، افغان ریفیوجیز کے بارے میں. تو انشاءاللہ آپ لوگوں نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.